سے گندا بھی کہنا نا پینڈول گلے ہو بسی پینڈول گلے لو سے دبرا اور اوچے بھی کہنا یہ اچھی ساری سوچ لو پوز لگی دلی بھی سوئچ کے نو اچھی ہو کی دا کسات دادی تروا لینا بس بالکل سپو کچھ سکے نا چھوٹا موٹا سے ہی تقریباً ڈیڑھ بہتر سونا والا